बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक और नए व्लॉग में आप तमाम को खुशामदीद करूँगी। और आज का ये व्लॉग इंटरनेशनली, क्योंकि मैंने आपसे कल कहा था कि जो इंटरनेशनली जितनी भी हैपनिंग्स होंगी विद इन 24 आवर्स वो हम डिस्कस करेंगे, और जो बड़े बड़े हैपनिंग्स होंगे। लेकिन आज इंटरनेशनल को छोड़कर हम नेशनल सतह पर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है उसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि इस डेवलपमेंट के बाद पाकिस्तान के सियासी हलकों में काफ़ी हलचल हमें नज़र आ रही है। और एक ऐसा सियासी हलका भी है जिसमें खुशी की लहर इस वक्त दौड़ रही है। और जब अब से कुछ देर पहले जब मैं पार्लियामेंट के बाहर थी, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे, यानी पॉइंट ऑफ ऑर्डर जहाँ से हम जो सियासतदान वहाँ से गुजरते हैं, एमएनएस गुजरते हैं, सेनेटर्स गुजरते हैं, या जो भी हो, वहाँ पे हम उनके शॉर्ट्स करते हैं, साउंड बाइट्स करते हैं, उनसे इंटरव्यूज़ वगैरह लेते हैं। तो हम उसको जो सहाफ़ती ज़ुबान है उसमें पॉइंट ऑफ ऑर्डर कहते हैं। तो वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा थे, उनकी खुशी जो थी वो एक लिहाज से हम ये अल्फाज यूज़ कर लें कि दीदनी थी, कि वो वहाँ पर जो अपनी खुशी है वो उसको इस तरह से इजहार कर रहे थे कि आज बकरे जो है वो ज़िबा किए जाएंगे, पेशावर में कारकुनान निकल आएंगे, सड़कों पे है, खुशी का समा है आज उनके लिए। और ये तमाम तर चीज़ें क्यों हुई हैं? क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक ऐसा फैसला दिया गया है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गुज़िश्ता 3 सालों के अंदर सबसे बड़ा फैसला है। यानी कि इमरान खान की सेहत से मुतालिक जितने भी तशवीश थी, जितने भी उनको संगीन सेहत की सूरत हाल से वो दरपेश थे, जितने भी रिपोर्ट सामने आ रहे थे, फिर उनकी फैमिली से मिलने नहीं दिया जा रहा था, फिर कारकुनान या फिर जो सियासी जो उनके लीडर्स हैं उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा था, उनके बेटों से बात करने नहीं दिया जा रहा था, और बहुत सारे इश्यूज थे। इनके ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस फैसले को भी खुशाइन करार दिया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिन्होंने 3 सालों के अंदर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, हाई कोर्ट के ऊपर, तमाम जितने भी जो मुक़्तदर हल्के उनके ऊपर संगीन से संगीन इल्ज़ामात भी लगाए कि जी मुलाकात नहीं कराने दिया जा रहा है, उनको कैद में रखा गया है, और तमाम तर चीज़ें। लेकिन आज जब ये फैसला आया तो उन्होंने इसको खुशाइन जो है वो करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान को आज ही फौरी तौर पर अडियाला जेल से बाहर निकाला जाए और उनको शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए, और वो तब तक जब तक दूसरी समाअत नहीं होगी, और ये दूसरी समाअत होगी 16 सितंबर को, तब तक इमरान खान शिफा अस्पताल में ही मौजूद रहेंगे जहां पे उनकी ट्रीटमेंट जो है वो चलती रहेगी। जो गुज़िश्ता दिन सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट पेश की गई थी, इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक जो रिपोर्ट पेश की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद ये एक सबसे बड़ा फैसला जो है वो सामने आया है। और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी एक डेवलपमेंट है, अच्छा जो एक पॉजिटिव जिसको हम कहते हैं कि एक मूव है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ इस मद में दिया गया, और ये बहुत बड़ा रिलीफ है। क्योंकि 8 महीनों से, गुज़िश्ता 8 महीनों से तो किसी भी फैमिली मेम्बर की ना तो मुलाकात कराई जा रही थी, ना किसी पॉलिटिकल जो लीडर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उनकी मुलाकात कराई जा रही थी, ना बेटों से बातचीत कराई जा रही थी। तो ओवरऑल वो एक तज़ब्ज़ुब का शिकार थे, परेशानी में थे। हर कोई अपनी तरफ से बात कर रहा था कि जी क्या हो गया है, क्या होने जा रहा है, ये तमाम तर चीज़ें थी। लेकिन अब जब सुप्रीम कोर्ट में वो रिपोर्ट पेश की गई, जमा कराई गई, तो उसके बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 3 सालों के अंदर ये बड़ा रिलीफ मिला है। सुप्रीम कोर्ट में जो तमाम तर समाअत हुई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में सबसे पहले तो ये कहा गया कि इमरान खान को, जो समाअत चल रही थी उसमें यह कहा गया था कि इमरान खान को आज ही अडियाला जेल से निकाला जाए और उनको शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। लेकिन अब से कुछ देर पहले जो तहरीरी फैसला सामने आया है उसमें ये कहा गया है कि 2 दिन के अंदर इमरान खान को शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए, और फिर फर्दर नेक्स्ट जो सेशन जो समाअत होगी उस वक्त तक इमरान खान अडियाला जेल में नहीं जाएंगे, वो शिफा अस्पताल में रहेंगे। और साथ में ये भी कहा गया है कि बानी पीटीआई से उसकी जो उनकी जो बहनें हैं उनकी मुलाकात कराई जाए, उनकी बेटों की जो है वो बात की कराई जाए। और उसमें ये कहा गया है कि हफ्ते में 2 दफ़ा इमरान खान के बेटों से उनकी बात कराई जाएगी, और हफ्ते में 1 दफ़ा फैमिली मेंबर्स जो है उनकी मुलाकात इमरान खान से कराई जाएगी, ये भी कहा गया। और साथ ही ये भी कहा गया है कि जो इमरान खान की रिपोर्ट है
وہ جو میڈیکل ریکارڈ ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے. تو اس پہ یہ کہا گیا کہ جی میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ پیش کی گئی ہے. تو اس پہ چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ میڈیکل رپورٹ اور میڈیکل ریکارڈ میں ایک بہت بڑا فرق ہے. تو ہمیں ان کا میڈیکل ریکارڈ چاہیے کہ جی ان کو بلڈ پریشر کا جو مسئلہ ہوا ہے، اور ابھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کا انجیوگرافی ہوگا، آنکھوں کا مسئلہ ہے، بلڈ پریشر جو ہے وہ بلڈ پریشر جو ہے وہ اب نارمل نہیں ہو رہی ہے. اور کل جو رپورٹ جمع کرائی گئی تھی اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ان کی نبض جو ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو اس میں اب سپریم کورٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ان کی جو میڈیکل ہسٹری ہے وہ عدالت میں جمع کرائی جائے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ 16 سپٹمبر کو جو سماعت ہوگی اس سے پہلے میڈیکل ریکارڈ، اس کے ساتھ ساتھ یہ بتایا جائے کہ ان 3 سالوں کے اندر کتنی مرتبہ فیملی کی ان سے ملاقات کی اجازت دی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے بچوں سے کتنی مرتبہ ان کی بات جو ہے وہ کرائی گئی ہے. یہ تمام تر رپورٹ جو ہے وہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اور اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے جہاں ایک طرف یہ خوشخبری ہے، تو دوسری جانب یہ ایک ان کے لیے بڑا چیلنج ہے. بڑا چیلنج کس طرح سے ہے؟ جب بھی ملاقات کی اجازت سپریم کورٹ سے، ہائی کورٹ سے یا جیسے بھی ان کو دی جاتی تھی، تو ہم نے یہی دیکھا کہ کارکنان کا ایک بڑا قافلہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ جاتا تھا، اور وہاں پر ایک یوں سمجھ لے کہ جلسے کی صورتحال وہ اختیار کر جاتی تھی. اب سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر تو وہاں پہ آپ کو سیکیورٹی مل جاتی ہے، لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کس طریقے سے اس چیز کو میک شور کرے گی کہ شفا ہاسپٹل کے باہر کارکنان یا کوئی بھی سیاسی جو لیڈر ہے وہ وہاں پر نہیں جائے گا، وہاں پر مجموعہ جو ہے وہ اکٹھا نہیں کیا جائے گا. تو یہ اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ وہ کس طریقے سے اس چیز کے اوپر وہ ثابت قدم رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں. یہ ایک بڑا چیلنج ہے. دوسری جانب اب یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر ملاقات کیونکہ نورین نیازی جو ہے وہ ان کی ملاقات کرائی گئی ہے ان کی بہن کی، تو اس میں بھی سپریم کورٹ کی جانب سے واضح یہ میسج دیا گیا ہے کہ ملاقات کے بعد کوئی میڈیا ٹاک نہیں ہوگی. جو ملاقات ہوتی ہے اس کے بارے میں باہر نکل کر کسی بھی قسم کی کوئی بات میڈیا کے اوپر نہیں کی جائے گی، نہ ہی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ باہر پبلک کی جائے گی. یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ ان کو بتائی گئی ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ جیسے پچھلے تمام اجازت جو بھی اجازت دی گئی تو اس میں آپ لوگوں نے خلاف ورزی کی ہے، تو اب آپ لوگوں نے خلاف ورزی نہیں کرنی ہے. یہ واضح طور پر سپریم کورٹ کی جانب سے احکامات جو ہے وہ ان کو جاری کیے گئے ہیں کہ آپ لوگ ان چیزوں کے اوپر عمل پیرا ہوں گے. اب گزشتہ روز بھی جو سینٹ سیشن ہوا اس میں بھی معمول کا جو سیشن تھا اس کو ختم کر کے عمران خان کی سیاحت کے اوپر بات چیت کی گئی. اور آج بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی وہاں پر سینیٹرز تھے یا پھر ایم این اے سے، ان تمام کی جانب سے یہ ایک میسج دیا گیا کہ جو کارکنان ہیں وہ باہر نہ نکلے، اسپتال کے باہر غیر ضروری طور پر رش نہ کریں کہ کوئی اور ہیپننگ جو ہے وہ نہ ہو جائے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اب ایک تو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ان کے لیے ہیئر ریلیف مل گیا ہے، لیکن اب جو 27 ستمبر کا ایک جو دھرنا لے کے آنا تھا، ریلی لے کے آنا تھا، اس کا اب کیا ہوگا؟ یہ ایک بڑا ایک دیکھنے کی بات ہے کہ اب اس کو کیا کریں گے، کیا ختم کریں گے یا پوسٹ پون کریں گے، یا اس کے بارے میں اب کیا فیصلہ آئے گا. دوسری جانب کہ کیا پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ کے ان احکامات کے اوپر عمل پیرا ہو سکے گی؟ کیا شفا اسپتال کے باہر رش نہیں لگے گا؟ کیا کارکنان وہاں پہ نہیں جائیں گے؟ یا پھر جو سیاسی قائدین ہیں وہ وہاں پہ نہیں جائیں گے؟ کیا عدالت کے اس احکامات کی پیروی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کر سکیں گے؟ کیونکہ اس میں یہ کہا گیا کہ صرف عمران خان تو اسپتال میں نہیں ہوں گے بلکہ اور بھی مریض وہاں پہ ہیں. تو اس چیز کو آپ لوگوں نے یقینی بنانا ہے کہ کوئی بھی وہاں پر باہر نہ جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل رپورٹ بنانے کے احکامات جو ہے وہ سپریم کورٹ کی جانب سے دی گئی ہے. میڈیکل ٹیم جس میں جو ذاتی معالج ہے عمران خان کے وہ بھی شامل ہوں گے، اور عظما خان جو ہے وہ بھی اس میڈیکل بورڈ کا حصہ ہوں گی، جس میں فزیشینز بھی ہوں گے، جرنل جو سرجن ہے وہ بھی ہوں گے، ماہر امراض قلب بھی ہوں گے، اور اسی طریقے سے ماہر امراض چشم جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہوں گے. اور یہ میڈیکل بورڈ جو ہے وہ شفا اسپتال کو جلد از جلد بنانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. اور ساتھ میں
ان کے ذاتی معالج آسم اور عظما خان اس بوٹ میں شامل ہوں گے. یہ آج کی سب سے بڑی ہیپننگ تھی جس میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کو ایک بڑا ریلیف جو ہے وہ دیا گیا ہے. اب یہ 2-3 چیزیں ہیں جو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا واقعی میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی کارکن شفا اسپتال کے باہر جائے گا یا نہیں جائے گا, اور 27 ستمبر کا جو دھرنا لے کے آنا تھا پشاور سے سہیل افریدی اس کا کیا ہوگا. ان تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. دیجیے اجازت, اللہ حافظ.